हेलो अगेन। आज फ्राइडे है, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। September 22nd, इंडिया इज़ इन बिग ट्रबल, particularly with Canada, and I'll tell you why. आप सब ने न्यूज़ सुनी होगी कि जिस सिख लीडर को ब्रिटिश कोलंबिया में कत्ल किया गया है, यानी 2 मास्क मैन आते हैं और कत्ल करके चले जाते हैं। जून की बात है, 24 जून को। उसके बाद ये हुआ कि कनाडा को इत्तला मिली इंटेलिजेंस एजेंसीज को, और वो 5 आइज़ के थ्रू भी हेल्प हुई कि इसमें इंडियन गवर्नमेंट इन्वॉल्व है। तो कनाडा ने अपने डेलीगेशन भेजे इंडिया 2 दफ़ा कैनेडियन यहाँ से डेलीगेशन गए इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, लेकिन इंडिया नहीं मान रहा कि उसकी इन्वॉल्वमेंट है। G20 में मोदी साहब से ट्रूडो साहब ने पूछा मुबैना तौर पे, और दूसरी नेशन ने भी मोदी से पूछा, लेकिन इंडिया डिनाई कर रहा है कि किसी किस्म की इंडिया की कोई इन्वॉल्वमेंट है। अब आप सोचें, कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर पार्लियामेंट में अगर आकर ये बात करता है कि इंडिया इन्वॉल्व है, तो इसका मतलब बात सीरियस है। और ट्रूडो साहब ने खुद कहा कि ये बात जो मैं कर रहा हूँ वो सीरियस है। इसका मतलब ये है कि न सिर्फ कैनेडियन इंटेलिजेंस बल्कि 5 आइज़ की हेल्प से ये बात कही जा रही है कि इंडियन गवर्नमेंट इसमें मुलव्वस है। पहले तो कनाडा ने एक्सपेल कर दिया था, मैंने बताया था लास्ट वीडियो में, इंडिया का डिप्लोमेट, इंडिया ने भी कनाडा का किया। लेकिन बात अब जो है ना, वो कहते हैं ना, गल बध गई। अब बात उससे आगे पहुंच गई, और ना सिर्फ कनाडा बल्कि अमेरिका ने भी स्टैंड ले लिया है। और अमेरिका ने भी स्टैंड लिया इसके बावजूद कि इंडिया अमेरिका का एलाइज है, और उस रीजन में जहां इंडिया है, अमेरिका को अपने इस हलीफ की ज़रूरत पड़े, इसके बावजूद अमेरिका स्टैंड ले रहा है, क्योंकि दुनिया की डेमोक्रेसी है अमेरिका में, इतनी बड़ी डेमोक्रेसी। अमेरिका के अलावा बरतानिया और ऑस्ट्रेलिया भी इस बात में शामिल हो गए। यानी इंडियन गवर्नमेंट की इन्वॉल्वमेंट साबित हो जाती है ब्रिटिश कोलंबिया के इस कत्ल में, जो एक निज्जर साहब का कत्ल हुआ है, जो सिख लीडर थे और खालिस्तान तहरीक को, अलहदगी की तहरीक को कहना मुबैना तौर पे कहा जाता है कि प्रमोट कर रहे हैं। अब खालिस्तान का ये पता नहीं, ये तहरीक कभी दब जाती है, कभी उभर जाती है, कुछ समझ में नहीं आता। अच्छा, इसी तरीके से जैसे सिख है, अब पंजाब में सब जानते हैं कि इतना स्ट्रॉन्ग होल्ड है सिख का कि वो दाना पानी वहीं है। अगर सिख कौम वहाँ एक मुत्तहिद हो जाए खालिस्तान के लिए, तो पता चलेगा कि इंडिया में ना अनाज आ रहा है ना पानी आ रहा है, पानी भी वहीं से आता है। लेकिन बहरहाल हर जगह लोग होते हैं, तो सिख भी बटे हुए हैं, और जाहिर है जो लोग हुकूमत करते हैं, जो मुखालिफ है। अब गुड एग्जांपल ये है कि वो इमरान खान का जो फ्रेंड क्रिकेटर सिद्धू, उस बेचारे को पहले वो शर्मा के शो से निकाला, अब उसको बेचारे को बिल्कुल ही, यानी उसने बोलना ही बंद कर दिया। तो बहरहाल ये उनका मसला है। इस टॉपिक पे बहुत सेंसिटिव टॉपिक है, तो इस पर अभी बात नहीं करूँगा, कम से कम अभी नहीं। अभी सिर्फ हम ये बात करेंगे कि इंडिया इज़ इन बिग ट्रबल, और कनाडा के साथ उसके रिलेशन रोज़ बरोज़ सावर हो रहे हैं। अब अगर हम कनाडा की बात करें, तो मैं ओंटारियो में रहता हूँ, और मेरे देखने वाले भी ओंटारियो में रहते हैं। तो खुद ओंटारियो में आजकल ज़रा ट्रबल चल रही है कि डग फोर्ड साहब जो हमारे प्रीमियर हैं, उनकी 3 विकेटें डाउन हो गई हैं। आज उनकी तीसरी विकेट भी गिर गई। तीसरे कैबिनेट मिनिस्टर ने रिज़ाइन कर दिया। अब तीसरे कैबिनेट मिनिस्टर ने जो रिज़ाइन किया, वो ये कह रहा है कि मेरे रेजिग्नेशन में जो आजकल चक्कर चल रहा है वेटलैंड का, उसकी कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं, मैंने ज़ाती वजूहात की बिना पे रिज़ाइन किया है। मैं सपोर्ट करता हूँ डग फोर्ड की गवर्नमेंट को, कुछ भी हो, क्योंकि डग फोर्ड साहब आजकल ट्रबल में हैं, उनकी पॉपुलरिटी नीचे आ रही है। उन्होंने अभी रिवर्स गेयर मारा है और कहा है कि अच्छा भाई, जो मैंने वेटलैंड के बारे में बात की थी, मैं उससे अपने अल्फाज वापस लेता हूँ, और मैं रिवर्स गेयर में जा रहा हूँ। अब इम्पैक्ट तो होगा ना। अब हुआ क्या कि ये जो वेटलैंड का चक्कर था, इसमें जो डेवलपमेंट, जितने डेवलपर्स थे जिनको फ़ायदा हुआ था, उसमें एक पाकिस्तानी का नाम भी आ रहा है। पाकिस्तानी डेवलपर जो अच्छे प्रोमिनेंट आदमी हैं, और बड़े, यानी जितना मैं उनको जानता हूँ, उनका नाम इसलिए नहीं ले रहा कि मैं उनकी इज़्ज़त करता हूँ, वरना उनका नाम तो अखबारों में छप गया, और बड़े रीज़नेबल आदमी मुझे लगते हैं, और अच्छे पाकिस्तानी बिल्डर हैं। हुआ ये कि हमारे एक पाकिस्तानी मिनिस्टर हैं मिसागा ईस्ट के, खलीद रशीद, उनको भी रिज़ाइन करना पड़ा, क्योंकि मुबैना तौर पे ये पता चला कि खलीद रशीद साहब वेगस गए थे उस पाकिस्तानी बिल्डर के साथ, और मसाज वसाज कराया था, और जो भी किया होगा। इंटेग्रिटी कमीशन जो है ओंटारियो को अभी इन्वेस्टिगेट कर रहा है, तो कबल अज़ वक्त है ये कहना कि और क्या क्या हुआ था। लेकिन अफसोस हुआ कि एक ही पाकिस्तानी मिनिस्टर था ओंटारियो के कैबिनेट में, और वो भी कोई उसके पास पावरफुल मिनिस्ट्री नहीं थी मेरे हिसाब से।
لیکن انہوں نے بھی یہ کیا کر دیا یار، اپنے لوگوں میں یہ بڑی پرابلم ہے. ابھی تو خیر کچھ کہہ نہیں سکتے کہ کیا کیا اور چیزیں آگے آئیں گی. ابھی تو ان پہ یہی الزام ہے کہ وہ اس بلڈر کے ساتھ ویگس گئے تھے اور مساج کرایا تھا وغیرہ وغیرہ. بہر اللہ تعالیٰ دیکھے بہتر کرے گا ان کے حق میں کیا ہوتا ہے. بڑا افسوس ہوا کہ ایک ہی منسٹر تھے، ان کے ساتھ بھی یہ ہو گیا. اب اگر ہم چلتے ہیں پاکستان، ظاہر ہے آپ کو انٹرسٹ ہے پاکستان کی پالیٹکس سے، تو وہاں جب سے چیف جسٹس بندیال صاحب نے بام شیل مارا تھا کہ نیب کی تمام ترامین جو پچھلی گورنمنٹ نے کی تھی، جو غیر قانونی، غیر آئینی، غیر اخلاقی تھی، اور جس سے پی ڈی ایم کے جو اتحاد تھا اس کے لیڈرز کو فائدہ پہنچا تھا ان ترامیم کی وجہ سے، اس کو انہوں نے کل عدم قرار دے دیا بندیال صاحب نے جاتے جاتے، اور یہ کہا تھا کہ میں اپنے ذہن پہ کوئی بوجھ نہیں لے کر جانا چاہتا. حالانکہ بندیال صاحب جو ہیں وہ ہر شخص، جتنے بھی اینکر ہیں اور پاکستانی کامنٹیٹر ہیں، سب یہی کہہ رہے ہیں کہ بہت بزدل چیف جسٹس ثابت ہوئے. انہوں نے بڑے کنٹروورشل فیصلے کیے. بہرحال وہ چلے گئے ہیں، اب قاضی صاحب آ گئے ہیں، اب دیکھیں گے یہ کیا کرتے ہیں. لیکن بندیال صاحب کا یہ جو فیصلہ تھا، اس کا امپیکٹ یہ ہوا ہے کہ اب نیب میں کیسز کھلنے شروع ہو گئے. اب جو نامور لوگ ہیں جنہوں نے خوب کھایا پیا ہے، جن کے خصوصی طور پہ مصیبت آنے والی ہے، ان میں آصف علی زرداری، شاہد خاقان عباسی، اپنے ملتان کے پیر صاحب گیلانی صاحب، ہمارے فارمر پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی، اور آف کورس شہباز شریف، نواز شریف، اور بہت سارے لوگوں کے آئیں گے. ابھی تو آپ دیکھیے بڑی لمبی چوڑی لسٹ ہے. تو اب نیب ایکٹیو ہو گئی ہے. اب مجھے یہ نہیں پتا کہ نیب کا جو سربراہ اس وقت وہ ایک فوجی ہے، مجھے نہیں پتا وہ کتنا سخت ایکشن لے گا. لیکن اگر واقعی نیب سیریسلی ایکشن لینا شروع کر دے گی جو چیف جسٹس صاحب کی ڈیسیجن کے بعد، تو ملک کی سیاست میں بڑی ہلچل ہو جائے گی، بڑی. خصوصاً اب یہ آپ دیکھ رہے ہو، پتہ نہیں نوٹ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں، کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی آہستہ آہستہ دشمنی عوام کے سامنے لا رہے ہیں. اور شیری رحمان نے کھل کے عمران خان کی حمایت میں بیان دے دیا. اب ہوتا یہ ہے کہ دیکھیے، آصف علی زرداری یا بلاول تو آ کے نہیں کہیں گے کہ عمران خان کو خامخواہ 9 مئی کے واقعے میں پھنسایا جا رہا ہے. وہ اپنے چھوٹوں سے کلوائیں گے نا. تو انہوں نے شیری رحمان سے کلایا، خورشید شاہ نے کچھ بیان دیا. اب یہ دانہ ڈال رہے ہیں پیپلز پارٹی، کیونکہ پتہ ہے وہ ایک بگ ٹربل میں آنے والے ہیں. اچھا، پیپلز پارٹی جو ہے نا، اگر ایمانداری کی بات کرے تو اس وقت جو پیپلز پارٹی ہے، جو زرداری پارٹی بیسیکلی، وہ صرف سندھ میں اپنا اثر رسوخ رکھتی ہے. اور بقول مسلم لیگ نون کے لیڈر سعد رفیق کے، کہ اشرافیہ کو رشوت دے کے، عہدے دے کے، لالچ دے کے اپنا الو سیدھا کر رہے ہیں، ایک صوبے پہ کنٹرول کر رہے ہیں. پنجاب میں بھٹو صاحب کے زمانے میں بڑی اسٹینڈنگ تھی، اب کوئی اسٹینڈنگ نہیں رہی. اور جو پیپلز پارٹی کے سابقہ لیڈر تھے جیسے اعتزاز احسن ہے، اب وہ فاؤنڈنگ لیڈر ہے، لیکن وہ پیپلز پارٹی کی کوئی تعریف نہیں کرتے. لطیف کھوسا صاحب ہیں، وہ تو پیپلز پارٹی سے علیحدہ ہو گئے، کھل کے عمران خان صاحب کے وکیل بھی ہیں وہ. تو پیپلز پارٹی کو ڈیمیج ہوا ہے کہ ان کے جو پنجاب کے تگڑے لیڈر تھے وہ اب ان کے خلاف ہو گئے. زرداری صاحب اور بلاول لاہور میں بیٹھے، لیکن وہ پنجاب میں اپنا ہولڈ کر نہیں سکتے. بڑا مشکل ہے پیپلز پارٹی. اب پیپلز پارٹی سلولی آہستہ آہستہ دعوت دے رہی ہے پی ٹی آئی کو کہ دیکھو بھائی عمران خان صاحب آپ ٹربل میں ہیں، آپ ہم سے ہاتھ ملا لیجئے، آپ ہم سے ہاتھ ملا لیجئے. اور میں آپ کو بتا دوں کہ کہتے ہیں نا، یو ٹرن ذرا شائستہ لفظ ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ سیاست میں گدھے کو بھی باپ بنانا پڑتا ہے. اب عمران خان صاحب اسٹریٹ فارورڈ، اچھے نیک انسان، مسلمان، جب اسی لیے سب ان کو پسند کرتے ہیں. شاید وہ اتنا بڑا یو ٹرن نہیں لے، لیکن اگر انہوں نے یہ یو ٹرن لے لیا اور پیپلز پارٹی سے ہاتھ ملا لیا تو یقین مانیں مسلم لیگ اور جتنی دوسری پارٹیاں ہیں وہ وائپ آؤٹ ہو جائیں گی آئندہ الیکشن میں. اچھا، الیکشن کی بات کریں تو الیکشن اناؤنس ہو گئے کہ الیکشن جو ہے وہ جنوری 2024 میں ہوں گے. اب ماہر قانون اعتزاز احسن صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کیسے کرا سکتے ہیں 90 دن کے بعد الیکشن؟ اس کے لیے تو آپ کو ترامیم کرنی پڑیں گی، اور اس وقت تو کوئی سٹنگ گورنمنٹ ہے نہیں، یہ تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے. تو نیچرلی آپ کو الیکشن کمشنر کو جانا پڑے گا سپریم کورٹ، اور آرڈر لینے پڑیں گے کہ ایکسٹینشن ملتی ہے کہ نہیں ملتی 90 دن سے زیادہ. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ صدر صاحب کا بھی ثواب دید ہے، ان کے پاس یہ کانسٹیٹیوشن پاور ہیں میرے خیال سے کہ وہ چاہیں تو 90 دن سے زیادہ کی ڈیٹ دے دیں. بہرحال اب تک یہ کہا جا رہا ہے کہ بھائی جنوری کے الیکشن جو ہے وہ غیر قانونی ہوں گے، جبکہ الیکشن کمیشن یہ کہہ رہا ہے کہ اس سے پہلے ہم ریڈی نہیں ہیں. اب اگر عمران خان صاحب کی بات کریں تو بیچارے اب تک جیل میں، اب ان کی 25 سپٹمبر کی ڈیٹ لگی ہے، یعنی 3 دن بعد، یعنی منڈے کے دن.
اور لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس فیور میں ہیں، یعنی ان کے قریبی حلقے کہہ رہے ہیں کہ اس فیور میں ہیں کہ جیلوں سے یہ لوگ جیلوں میں جو قید ہے سیاسی قیدی ان کو باہر نکالا جائے۔ اس کے لیے انہوں نے 5 ڈفرینٹ بینچز بنا دیے ہیں، اور ایک بینچ میں وہ نصر من اللہ ہی کہتا ہوں ان کو، وہ بھی بیٹھ رہے ہیں جو ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اسلام آباد کے، سپریم کورٹ کے جج ہیں۔ عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ وہ اچھے فیصلے کرتے ہیں۔ تو یہ بات خوش آئند ہے کہ اگر قاضی عیسیٰ صاحب چاہتے ہیں کہ سیاسی قیدی باہر آئیں تو عمران خان صاحب کو پھر منڈے کے دن یعنی 25 سپٹمبر کو نجات ملنی چاہیے اس قید سے اور رہائی ملنی چاہیے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اب رہائی اگر ملتی ہے تو اس کے اوپر ویڈیو کروں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔